قال أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي الله صلى الله عليه وسلم حمش الوجه لم أر بعده مثله. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین وجیہ اور نکھرے ہوئے شگفتہ و شاداب چہرے والے تھے. میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد آپ جیسا حسین کوئی نہیں دیکھا. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.